नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाकों में रोज का मामूल बन चुके हैं कत्ल और अगवाकारी। अपनी मदद आपके तहत खुद ही मुसीबतों का हल निकालने में लगे हैं नाम निहाद आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम। और बारामूला में मकामी लोगों के लिए हिफाजती अमले ने लगाया तिब्बी कैंप। पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाकों की हालत बेहद काबिल-ए-ज़ार है। नाम निहाद आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान जो कभी जम्मू कश्मीर का हिस्सा हुआ करते थे, वो पाकिस्तान की गुलामी में होने की सजा भुगत रहे हैं। इन दोनों ही जगहों पर कत्ल और अगवाकारी रोज का मामूल बन चुका है। कभी जराइम पेशा अफराद तो कभी एजेंसियां इन्हें टारगेट करती रहती हैं। खासतौर पर ऐसे लोग जो पाकिस्तान के बड़े शहरों में रहने को मजबूर हैं, उन्हें खासतौर पर निशाना बनाया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज भी इन दो खित्तों से ऐसे ही दो मामले सामने आए, जिसके बाद अवाम एहतजाज करने पर मजबूर हो गए। 1947 से नाम निहाद आजाद कश्मीर कहे जाने वाले इलाके पर पाकिस्तान ने गैर कानूनी कब्जा कर लिया। तब से वहां के अवाम पाकिस्तान से आजादी के लिए तहरीक चला रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत और फौज आजादी की तहरीक को दबाने के लिए न सिर्फ कश्मीरी लीडरों, दानिश्वरों और बेगुनाह लोगों पर रियासती मजालिम ढा रही है, बल्कि आला तालीम हासिल करने और रोजगार के मौके तलाश करने के लिए पाकिस्तानी सूबों में जाने वाले नाम निहाद आजाद कश्मीर के मकामी बाशिंदों पर भी जुल्म जबर बर्पा कर रही है। यही नहीं बल्कि उनका कत्ल भी किया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज भी ऐसा ही एक वाकया लाहौर में पेश आया। यहाँ कश्मीरी आए रोज कत्ल होते हैं, बिल्कुल ऐसे। सबसे सस्ता खून अगर किसी का है तो वो कश्मीरियों का है। अच्छा, ठीक है। अभी ये चाहते हैं कि फिलफौर उन्हें गिरफ्तार किया जाए, लवाहिकीन को उनको इंसाफ दिया जाए। हमें सबसे पहले इंसाफ दिया जाए, उसके बाद हम ये स्ट्राइक खत्म करेंगे। दूसरे नंबर पे यह है कि FIR करें, उन्हें अरेस्ट करें। कल जो बंदे इन्होंने छोड़ दिए वो किस भी आप पे क्यों छोड़े इन्होंने? लाहौर में हुए इस एहतजाज का मकसद था असलम नामी नौजवान के कातिलों की गिरफ्तारी। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि असलम को कत्ल करने के बाद उसकी मसखशुदा लाश देही इलाके में फेंक दी गई। नाराज कश्मीरियों का इल्जाम है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां शुरू से ही उनके खिलाफ साजिश करती रही हैं, पर जब वो अपने मकसद में कामयाब न हो सकी तो नाम निहाद आजाद कश्मीर के लोगों को गद्दार साबित करके उन पर आए दिन जुल्म जबर बर्पा कर रही हैं। लेकिन बस बहुत हो चुका, अब और जुल्म बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। हमने मुतालबा किया कल रात से हम इंतजार कर रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। पुलिस कह रही है डेड बॉडी दफना के फिर हमारे पास आए, फिर हम काम करेंगे। हम जब डेड बॉडी को दफना के हमारा क्या काम करेंगे? पुलिसों को सबको पता है कि हम लोग मिन्नतें करते रहते हैं इन लोगों के। ये लोग हमारे साथ, अभी SP आया हुआ हमारी लाश जबरदस्ती उठा के लेके जा रहे, कहते जी गोलियां मारेंगे आप लोगों को। ये कौन सी गुंडागर्दी है? इंसाफ हमें चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए, नहीं तो हमें भी यहाँ गोली मार के जाए। नाम निहाद आजाद कश्मीर के लोगों ने कहा, संगीनों के जोर पर काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने जुल्म जबर की इंतहा पार कर दी है। उनका मौकिफ था कि आज खुलकर हमारे साथ इम्तियाजी सुलूक किया जा रहा है। पाकिस्तान के शहरी तो पूरे हक से अपने मुतालबात मनवाने के लिए एहतजाज करते हैं, जमकर बवाल करते हैं, पर जब हम लोग जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते हैं तब हमें गद्दार जैसे खिताब से नवाजा जाता है। सिर्फ नाम निहाद आजाद कश्मीर के लोग ही नहीं बल्कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के साथ भी ऐसा ही हाल हो रहा है। गिलगित के नामी ताजिर हाजी सफदर हुसैन को डेरा इस्माइल खान में अगवा कर लिया गया है और कई दिन बीत जाने के बाद भी उनकी बाजियाबी मुमकिन नहीं हुई है।
بہت سارے اکابرین نے اپنی ذمہ داری ادا کی، لیکن ان ذمہ داریوں کے ذریعے سے جس راستے کو ہم نے چنا اس راستے سے صفدر بھائی رہا نہیں ہوئے۔ اب صفدر بھائی کی رہائی کے لیے ورثا نے ایک اور ریکویسٹ کی۔ ورثا نے کہا کہ ہمارے بھائی کا مسئلہ ہے، تو ورثا کی طرف سے ایک مطالبہ ہے گلگت بلتستان کی قوم کے لیے۔ آج یہ ہمارا سمبولک احتجاج ہے، ورثا کی طرف سے سمبولک احتجاج ہے، یہ احتجاج اور بڑھے گا، شکل اور ہو جائے گی۔ حکومت کے دعووں کے باوجود گلگت بلتستان میں لوگوں کے لاپتہ ہونے اور موت کے گھاٹ اتارے جانے کا سلسلہ جاری ہے، خاص طور سے پاکستان کے شہروں میں۔ اب تو پولیس کی کارروائی کو بھی لوگ ایک دھوکہ ماننے لگے ہیں۔ ویسے بھی پولیس کی کارکردگی نے یہاں کے عوام کے دلوں کو اس قدر زخمی کر رکھا ہے کہ اس پر ماتم بھی نہیں کیا جا سکتا۔ سیاستداں حکمرانی کر رہے ہیں، زندگی کے باغ میں لاشیں بکھری پڑی ہیں۔ راگ الاپا جا رہا ہے کہ جمہوریت نے لوگوں کو بہت کچھ دیا ہے۔ جی ہاں، اس انوکھی جمہوریت میں کئی دنوں سے لاپتہ ایک شخص کو نہیں ڈھونڈا جا سکتا، اور وہ بھی تب جبکہ وہ ایک آدمی نہ ہو کر نامی تاجر ہے، اور جس کے لیے حزب مخالف کے رہنما کو سڑک پر اترنا پڑا ہو۔ ایک جدوجہد کرنی ہوگی، ایک بھائی کی رہائی کے لیے، ایک اپنے بزرگ کی رہائی کے لیے۔ ہم سب کو اس کے لیے تھوڑی سی ٹائم دینی پڑے گی، تھوڑا سا وقت دینا پڑے گا، تھوڑی سی قربانی دینی پڑے گی۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے میں 2 بجے پھر اس اجتماع کے اندر شامل ہوں گے۔ میری ریکویسٹ یہ ہے آپ سب جمع ہو، یہاں پہ جمع ہو، اس کے بعد ہم اگلا اعلان کریں گے کہ ہم نے کہاں تک مارچ کرنی ہے۔ ایک عرصے سے گلگت بلتستان اور نام نہاد آزاد کشمیر میں ظلم و ستم کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، لاشیں مل رہی ہیں، لوگوں کو لاپتہ کیا جا رہا ہے، مگر اس سب سے حکومت کو کوئی سروکار نہیں، کیونکہ حکومت کی شہ پر ہی یہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اور جس ملک میں فوج، خفیہ ایجنسی اور بالادست قوتوں نے لا اینڈ آرڈر کی دھجیاں اڑا رکھی ہوں، اس ملک کا تو خدا ہی حافظ ہے۔ حالانکہ قوم پرستوں اور عام عوام نے تشدد کے خلاف ہمیشہ ہی آواز اٹھائی ہے اور سوئی ہوئی حکومت کو جگانے کی کوشش کی ہے، لیکن حکومت کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی۔ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ واقعی نام نہاد آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو پاکستان کی غلامی میں رہنے کی بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ بہرحال اب چلتے ہیں جموں کشمیر۔ یہاں کے مختلف دور دراز علاقوں میں عوام کو طبی سہولیات مہیا کروانے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے کئی ٹھوس اقدامات کیے جاتے رہے ہیں۔ جگہ جگہ میڈیکل کیمپس لگا کر لوگوں کو مفت طبی سہولت دی جا رہی ہے۔ لوگوں کو علاج دینے میں انتظامیہ کے ساتھ ساتھ حفاظتی عملے کی طرف سے بھی تعاون دیا جا رہا ہے۔ اس سمت میں حالیہ دنوں نیم حفاظتی عملے نے ضلع بارامولہ کے سرحدی و اس کے آس پاس کے علاقوں کے مقامی لوگوں کے لیے کیمپ لگایا، جس میں لوگوں کی صحت سے متعلق پوری جانچ ہوئی اور انہیں ادویات دستیاب کروائی گئی۔ ضلع بارامولہ میں بنیار کا یہ علاقہ سرحد کے بے حد قریب کا ہے، جہاں حال ہی میں نیم حفاظتی عملے کی جانب سے میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا۔ اس میں طبی خدمات کا فائدہ اٹھانے کے لیے آس پاس کے علاقوں سے آئے مقامی لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس کیمپ میں علاقہ مکینوں کا بغیر پیسہ لیے علاج کیا گیا، ساتھ ہی انہیں مفت دوائیاں، سینیٹائزرز، ماسک اور صابن دیے گئے۔ یہ 15 CRPF کا کیمپ منعقد ہوا، جس میں ہمارے یہاں عوام زین پورہ، چک، کچاداری، منجگراں مقام لگ بھگ 11 اور 12 وارڈز ہیں ایک حلقے میں،
جن کو اس کیمپ میں آنے کی دعوت دی اور مفت علاج کیا گیا۔ اری تحصیل کے بنیار میں منعقدہ میڈیکل کیمپ کے ذریعے ان لوگوں کو معیاری طبی سہولیات دے کر مدد دی گئی جو باہر اپنا علاج نہیں کروا سکتے ہیں اور باہر سے مہنگی دوائیاں نہیں خرید سکتے ہیں۔ لوگوں کے چھوٹے بڑے مرض کا تفصیل سے علاج کیا گیا۔ ڈاکٹروں نے کیمپ میں شامل مقامیوں کو صحت مند رہنے کی ضروری ہدایت بھی دی جو کہ آگے چل کر ان کے لیے مزید فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ولیج زین پورہ، کھچا داری، چک، منجگرام وغیرہ میں ایک میڈیکل مفت کیمپ کا انعقاد کیا، کیونکہ ہم یہاں کے فار فلنگ ایریا کے رہنے والے ہیں اور ہمیں یہاں میڈیکل سہولیات کی بہت ہی اشد ضرورت ہوتی ہے ہمیشہ۔ اس لیے آج جو 53 بٹالین CRPF کی وسادت سے یہاں کیمپ کا انعقاد ہوا، جس سے ہم بہت ہی فائدہ اٹھانے جا رہے ہیں۔ بات اگر سرحد پر دشمن پر اختیار رکھنے کی ہو یا پھر سرحد سمیت مختلف دور دراز علاقوں میں بہبودی سے متعلق کاموں کو بخوبی سر انجام دینے کی، اس سمت میں ہمیشہ سے ہی حفاظتی عملے کی جانب سے اہم کردار ادا کیا جاتا رہا ہے، جس سے لوگوں کا حفاظتی عملے پر اعتماد اور بھی بڑھا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ مقامی لوگ زیادہ سے زیادہ طبی کیمپس منعقد کروانے کی حمایت کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہمارے یہاں پہ آج یہ جو میڈیکل کیمپ لگوایا ہے، یہاں کے جو میجارٹی پاپولیشن ہے وہ جنگل میں رہتے ہیں اور ان کو یہ چیز ضرورت ہے اس چیز کی کہ یہاں پہ کم نالج کی وجہ سے لوگ ایسے بھی بیک سائیڈ میں رہتے ہیں تو ان کو بہت نقصان پڑتا ہے۔ تو ہم شکر گزار ہیں 53 بٹالین کے ان لوگوں نے ہمارے یہاں پہ کیمپ لگوایا ہے۔ گزشتہ کافی عرصے سے طبی محکمے کی جانب سے جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں لوگوں کو معیاری ہیلتھ سروسز دستیاب ہو رہی ہیں۔ لوگوں کی صحت کو لے کر سیوک انتظامیہ کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے مثبت اقدامات کیے گئے ہیں۔ اس اہم کڑی میں بارامولہ میں منعقدہ یہ میڈیکل کیمپ بھی شامل ہے، جہاں بڑی تعداد میں آئے لوگوں کی مدد کی گئی۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں ٹویٹر کا خوب استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم ٹویٹس پر۔ یاور عباس نے ٹویٹ کیا ہے کہ غور کیجئے کیسے اسٹیٹ مشینری گلگت بلتستان میں پبلک لینڈز پر غاصبانہ قبضے کے لیے اتاولی ہوتی جا رہی ہے۔ گلگت بلتستان لینڈ ریفارم ایکٹ کے ذریعے پبلک لینڈز ہتھیانے کی سازشوں کو قانونی رنگ دیا جا رہا ہے۔ سینگے سیرنگ نے ٹویٹ کیا ہے کہ ایک پاکستانی ڈپٹی کمشنر مقامی فیسٹیولز کی تاریخوں کو بدل رہا ہے۔ مقامی زبانوں، مخطوطات، روایات اور مذہب پر حملہ کرنا پاکستان کی نیشنل پالیسی کا حصہ ہے۔ جمیل مقصود نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں انسانی حقوق کی پامالیوں کو چھپانے کے لیے پاکستان ہمیشہ سے ہی جموں کشمیر اور بھارت کے بارے میں باتیں کرتا ہے۔ DIPR JNK نے ٹویٹ کیا ہے کہ چیف سیکریٹری BVR سبرامنیم کے مطابق جموں اینڈ کشمیر میں 60% آیوشمان بھارت صحت منصوبے کے اہل کنبوں کو اور 70% کنبوں کو آیوشمان بھارت PMJAY کے تحت انرول کیا گیا ہے۔ جموں کشمیر 5 نے ٹویٹ کیا ہے کہ یونین منسٹر آف اسٹیٹ جی کشن ریڈی نے بتایا ہے کہ گزشتہ 3 برسوں کے دوران جموں کشمیر میں دہشت گردانہ واقعات اور سرحد پر دراندازی میں بھی کافی کمی آئی ہے۔ نیو ایج کشمیر نے ٹویٹ کیا ہے کہ JNK میں روزانہ طور پر تقریباً 3 لاکھ ویکسین لگانے کی صلاحیت بڑھ گئی ہے۔ اس سے بھی زیادہ جموں کشمیر میں کووڈ ویکسینیشن سینٹرز کی تعداد بھی تقریباً 3034 ہو گئی ہے۔ ان میں 34 نجی سینٹرز بھی شامل ہیں۔ چاہے نام نہاد آزاد کشمیر ہو یا گلگت بلتستان، مصیبتیں اور ان علاقوں کا رشتہ برسوں پرانا ہے۔ جب سے یہ علاقے پاکستان کے قبضے میں آئے ہیں، مشکلوں نے پورے علاقے کو بری طرح جکڑ لیا ہے۔ بڑی سہولیات فراہم کرانا تو بہت دور کی بات رہی، یہاں تو ایسے معمولی مسائل بھی پہاڑ بن جاتے ہیں جن کا حل
بے حد آسانی سے نکالا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر بنیادی سہولیات کی فراہمی کی بات کریں تو تقریباً سبھی اضلاع اس کے لیے ترستے ہوئے دکھائی پڑ جاتے ہیں، لیکن افسوس حکمرانوں کی نظر ان پر نہیں پڑتی یا پھر وہ جان بوجھ کر انہیں اب تک اندیکھا کرتے آئے ہیں۔ نتیجتاً ان علاقوں کے عوام اپنی مدد آپ کے تحت خود ہی مصیبتوں کا حل نکالنے میں لگے ہیں۔ نام نہاد آزاد کشمیر کا شہر کوٹلی اکثر آزادی کے جلسوں کا گواہ بنتا ہے۔ اس شہر کے مسائل بھی کم و بیش ویسے ہی ہیں جیسے کہ دوسرے دیہی علاقوں کے۔ خاص طور پر روزمرہ کا سفر کرنے والوں کو سڑک اور پل منصوبے کے مکمل ہونے کی درکار ہے، لیکن بدعنوانی کی کہانی کی وجہ سے یہ ممکن نہیں ہو پاتی۔ کوٹلی کے باہری علاقے گلپور واٹر فال کے نزدیک راج محل گاؤں کے لوگ عرصے سے ایک برج کی مانگ کر رہے تھے۔ بے حد خوبصورت علاقہ ہونے کی وجہ سے یہاں سیاحوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، لیکن پھر بھی حکومت جب اس علاقے کو ایک عدد پل نہ دے سکی تو لوگوں نے خود ہی چندہ اکٹھا کر کے پل تعمیر کروایا۔ یہاں پہ پل نہیں تھا آج سے تقریباً 2 سال پہلے، تو عوام نے گورنمنٹ کو بہت ریکویسٹ کی کہ یہاں پہ ہمیں بہت ضرورت ہے پل کی، تاکہ ان کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں ٹریفک کے، کیونکہ جب پانی بڑھ جاتا تھا تو یہاں سے گاڑیاں گزر نہیں سکتی تھیں، تو اس کی وجہ سے جب کوئی بیمار ہوتا تھا یا کسی گورنمنٹ ایجنسی لی جانا پڑتا تھا شہر کی طرف تو وہ جا نہیں سکتے تھے۔ تو یہاں کے جو عوام ہے انہوں نے پھر آخر یہ فیصلہ کیا کہ گورنمنٹ تو کچھ کرنے والی ہے نہیں، تو کیوں نہ ہم خود ہی اپنی مدد آپ کے تحت پیسے اکٹھے کریں اور اس پل کو تعمیر کریں۔ یہ علاقہ دیکھنے میں جتنا خوبصورت ہے اس کی مصیبتیں بھی اس سے کم نہیں ہیں۔ صنعت اور روزگار ہے نہیں، اس لیے بیشتر مقامی لوگوں کا خرچہ سیاحت سے چلتا ہے۔ ایسے میں اس علاقے پر زیادہ توجہ دینی چاہیے تھی، لیکن حکومت کے ذریعے تو اسے پوری طرح نظر انداز کر دیا گیا۔ ایسا لگتا ہے کہ اس گاؤں کا وجود ہی نہیں ہے۔ اسی لیے جب آس پاس کے گاؤں والے سبھی حکومتی محکموں کا چکر لگا کر تھک گئے تو انہوں نے خود ہی عوامی پل تعمیر کرنے کی ٹھانی۔ چونکہ اس پل کی تعمیر میں لگنے والی ایک ایک پائی گاؤں والوں نے چندہ اکٹھا کر کے خود جٹائی تھی، اسی لیے اس کا نام رکھا گیا عوامی پل۔ اس پل کا نام بھی جو ہے وہ عوامی پل ہے، یعنی کہ عوام کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے جن لوگوں نے بنایا ہے۔ میں ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنی محنت کے ساتھ اس پل کو کمپلیٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے اتنا فائدہ ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ جو بھی اس کے اوپر سے گزرے گا اس کا ثواب جو ہے ان لوگوں کو جنہوں نے کوشش کی ہے اس کو بنانے کی اور جنہوں نے کمپلیٹ کیا اور جنہوں نے نگرانی کی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ تا قیامت جب تک یہ پل موجود ہے اجر دیتا رہے گا۔ پل کے نزدیک ہی اس کے لیے ڈونیشن دینے والوں کا نام اور ان کے ذریعے خرچ کی گئی رقم کا بھی صاف ذکر ہے۔ یہ حکومت کے چہرے پر ایک کرارے تماچے کی مانند ہے جو اس کی نااہلی کو نمایاں کرتا ہے۔ جہاں مقامی حکومت تعمیراتی کاموں کے لیے اسلام آباد پر منحصر رہتی ہے، وہیں پاکستان کی مرکز اقتدار پر قابض حکومتوں کے لیے یہ تو محض ایک غلام علاقہ ہے جس کی اسے فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے کوٹلی جیسی ہی کہانی سکردو کی بھی ہے، وہی سکردو جسے بلتستان ڈویژن کا سب سے خاص شہر مانا جاتا ہے۔ یہاں کورونا کے دور میں جب آکسیجن پلانٹ اور وینٹیلیٹر دینے میں حکومت ناکام ثابت ہوئی تو لوگوں نے خود ہی چندہ اکٹھا کیا اور یہ دونوں ہی کام اپنی مدد آپ کے تحت مکمل کیے۔ کورونا کے ابتدائی دن تھے اور ہر طرف خوف اور وحشت کا عالم تھا، لیکن اس وقت بلتستان کے مسیحا نہ صرف لوگوں کو تسلی دینے کے لیے کھڑے تھے بلکہ علاج کے لیے عملی اقدامات کرنے کے لیے بھی کھڑے تھے۔ بلتستان کے ڈاکٹرز نے ایک
मुहिम शुरू की, समाजी मुहिम शुरू की, जिसे बिन अक़वामी सतह पर सराहा गया। वो वेंटिलेटर्स के लिए चंदा मुहिम थी और आवाम ने भी दिल खोलकर उस चंदा मुहिम में हिस्सा लिया। और बाद अज़ां ऑक्सीजन प्लांट के लिए भी बल्तिस्तान के डॉक्टर्स ने अपने तई कोशिशें शुरू की और आज बल्तिस्तान की तारीख में बल्तिस्तान के वासियों के लिए खुशखबरी है कि ऑक्सीजन प्लांट लग चुका है। स्कर्दू का ये मामला कोई नया और अनोखा नहीं है। यहाँ तिब्बी सहूलत की पोल तब खुल गई जब 1 साल कबल कोरोना के मामले पूरे गिलगित बल्तिस्तान में बढ़ने लगे। न अस्पतालों में स्टाफ था और न ही जरूरी अद्वियात। ऐसे में दर बदर भटकते मरीज भला कहाँ जाते? जिन्हें अस्पतालों में दाखिला मिला भी, वहाँ एक भी वेंटिलेटर मौजूद नहीं था। इसके अलावा ऑक्सीजन सिलेंडरों की भी भारी कमी थी। जब हुकूमत ने नहीं सुनी तो डॉक्टरों ने मसीहा का किरदार निभाया और इस सिमत में खुद ही पहल की। डॉक्टरों का साथ हुकूमत ने तो नहीं, लेकिन आम लोगों ने भरपूर चंदा इकट्ठा करके दिया, जिससे अब यहाँ पर दोनों सहूलत आवाम को मिलने लगी हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि तारीख में पहली दफा बल्तिस्तान रीजन में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगा है। जब ये मार्च में कोरोना आया था हमारे स्कर्दू में पहला केस, तो हम सारे डॉक्टर्स काफ़ी परेशान थे कि हमारे पास आईसीयू नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है। और कोरोना के हवाले से आपको पता है जो सांस का मसला होता है, बेसिक रिक्वायरमेंट ऑक्सीजन होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो बल्तिस्तान के डॉक्टर्स हैं, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन बल्तिस्तान रीजन और बल्तिस्तान डॉक्टर्स फोरम, इन्होंने मिलकर यहाँ पर हमारे डॉक्टर आसिफ प्रेसिडेंट हैं और डॉक्टर मूसा इरफानी भाई जो है वो बीडीएफ की तरफ से, इसके अलावा हमारे जितने भी डॉक्टर साहिबान यहाँ पर हैं, उन्होंने खुद अपनी मदद आपके तहत एक चंदा मुहिम शुरू किया और हमारी आवाम ने इसमें दिल खोल कर चंदा दिया। जिस हिसाब से नाम निहाद आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की नाकामियों की फहरिस्त लंबी होती जा रही है, वो यही बताता है कि अपने कहे जाने वाले हुक्मरान भी मकामी अवाम के मसाइल पर तवज्जो देने में पूरी तरह नाकाम साबित हुए हैं। अगर अवाम को खुद ही सब काम करने हैं, पुल तामीर करवाना है और अस्पतालों को जदीद तरीन बनाना है, तो भला हुकूमत और इंतजामिया का क्या काम? क्या ये लोग महज अवाम के पैसों पर ऐश करने के लिए इख्तिदार संभालते हैं? पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाकों में अवाम की जद्दोजहद देखने के बाद एक बार फिर चलते हैं जम्मू कश्मीर। यहां मुख्तलिफ कौमी मंसूबों के जरिए दूर दराज इलाकों के अवाम की जिंदगी को बेहतर बनाया जा रहा है। इन अहम तरीन मंसूबों में जल जीवन मिशन मंसूबा भी शामिल है। इसके जरिए दूर दराज इलाकों के अवाम को घरों में ही वाटर सप्लाई को यकीनी बनाया जा रहा है। इस सिमत में हर घर जल योजना यानी जल जीवन मिशन के तहत जिला उधमपुर के देही इलाकों में लोगों को टैप वाटर कनेक्शन दस्तयाब करवाए गए। पेश है हमारी ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर समेत मुल्क के कई देही इलाकों के अवाम को घरों में साफ पानी मुहैया करवाने के मद्देनजर साल 2019 के दौरान मरकजी हुकूमत की जानिब से जल जीवन योजना का इफ्तिताह किया गया, जिसे साल 2024 तक पूरा करने के लिए मरकजी हुकूमत और मकामी इंतजामिया मुस्तैदी से कार फरमा है। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ देही इलाकों में इस कौमी मंसूबे के मुस्बत नताइज भी सबके सामने रुनुमा होने लगे हैं। उधमपुर की रामनगर तहसील में जल शक्ति पीएचई महकमे की ओर से ज्यादातर घरों में नल के जरिए साफ पानी पहुंचाने का काम पूरा हो चुका है, जिससे लोग बेहद खुश और मुतमईन हैं। पानी की बड़ी असी खुशी हुई है, जिहड़ा पानी साढ़े इलाके सारा डेवलपमेंट शैल ठीक हो चुकिया और अस 4-3 किलोमीटर का साढ़े जेह्ड़े बुजुर्ग और अस पानी आनदे और साड़ियां औरतां 3 किलोमीटर का पानी आनदे। अज पानी जेह्ड़ा घर घर असें पानी मिली आ, बड़ी यदी मुबारक है तुस लोगें और बड़ी खुशी का टाइम आई है, बड़ी मुबारक है। उधमपुर के मकामी लोगों के घरों तक साफ पानी को यकीनी बनाने के लिए इस कौमी मंसूबे के तहत
अलग अलग मरहलों में काम पूरा किया गया। इसमें देही इलाकों में वाटर टैंक तैयार करने, पाइपलाइन बिछाने से लेकर घरों में टैप कनेक्शन देने तक के इकदामात शामिल हैं। काबिले गौर है कि इस देही इलाके में भी मंसूबे का काम मुकम्मल होने से लोगों के वक्त की काफी बचत हो रही है। अब ये लोग पानी के लिए वक्त जाया करने की बजाय घर के दूसरे जरूरी कामों को पूरा कर रहे हैं। मेरे गांव में पहले पानी की बहुत समस्या थी, जो कि हमें 2-2 किलोमीटर पानी लेने के लिए दूर जाना पड़ता था, पर आज जल जीवन मिशन की तरफ से आज हमें पानी की समस्या जो है वह हल हो चुकी है। आज जो हमारे गांव नीली की जो महिलाएं हैं वह अपना समय बचाकर अपने बच्चों को पढ़ा भी सकती हैं, जिसके अनुसार से हम अपने प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करते हैं। जम्मू कश्मीर का बेशतर इलाका ज्योग्राफियाई लिहाज से दुश्वार गुजार माना जाता रहा है। इन पहाड़ी सिलसिलों में लोगों की रिहाइशें काफी दूर दूर तक बसी हुई हैं। ऐसे में कौमी अहम तरीन मंसूबों के जरिए साफ पानी और बिजली जैसी बुनियादी सहूलियात को दस्तयाब करवाने के तई मरकज के साथ मकामी इंतजामिया भी काफी सरगर्म रहती है। लिहाजा बहबूदी के मुस्बत काम तय वक्त तक पहुंचने से बड़ी तादाद में लोग मुस्तफीद हो रहे हैं। मेन जो यहाँ पे पानी की प्रॉब्लम ये थी कि काफी जो यहाँ पे एरिया जो है वो स्कैटर्ड एरिया है। एक घर जहाँ पे एक दूसरा वहाँ पे है, तो पानी की यहाँ पे बहुत ज्यादा किल्लत थी। बड़ी दूर जहाँ पे लोगों को जाना पड़ता था, 1-2 किलोमीटर 3-3 किलोमीटर लोग खेतों में काम करते थे, उसके बाद आते थे, फिर उनको पानी के लिए काफी दूर दूर जाना पड़ता था। तो जो हमने अभी स्कीम जो हमारे लैंग्वेज में काम हुआ है, जो काफी एरियाज जो हमने जितना भी हमारा जो प्रोजेक्टेड था वो काफी हद तक हमने यहाँ पे हर एक घर को कवर किया है। साल 2024 तक जल जीवन मिशन के तहत जम्मू कश्मीर के साथ साथ मुल्क के देही इलाकों के तकरीबन 15.70 करोड़ कुनबों को नल के पानी का कनेक्शन देना तय किया गया है, जिसे तयशुदा वक्त में पूरा करने के लिए जल शक्ति महकमा पुरजोश तरीके से काम को अंजाम दे रहा है और इसके मुस्बत नताइज भी यकीनी तौर पर सामने आ रहे हैं। नाजरीन, इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। अगले हफ्ते इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।